हेलो, वेलकम टू बुरहान्स प्रिपरेटरी एकेडमी। उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे। जैसा कि आपको मालूम है, फ्राइडे वाले दिन हमारा जनरल नॉलेज का लेक्चर नंबर 16 कुछ टेक्निकल वजूहात की बिना पर अपलोड नहीं हो सका था। इस वजह से अल्टरनेट डे पर ये आप लोगों के सामने मैं पेश कर रहा हूँ लेक्चर नंबर 16। इससे पहले हम 15 लेक्चर्स जो है वो कवर कर चुके हैं, और जिन लोगों ने हमें रिसेंटली ज्वाइन किया है तो उन लोगों को बताता चलूँ कि हम 15 लेक्चर्स के अंदर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेक्चर्स जो हैं वो कवर किए हैं। हमने कुछ टॉपिक्स ऐसे कवर किए हैं जो कि पास्ट एग्ज़ाम्स में पूछे गए हैं और आने वाले एग्ज़ाम्स में आपसे पूछे जा सकते हैं। तो इस हवाले से आप हमारे जो गुज़रे हुए लेक्चर हैं वो कहाँ से देख सकते हैं, वो हमारी प्लेलिस्ट मौजूद है। आप जाएंगे, वहाँ पर अलग सेक्शन हमारा जनरल नॉलेज के हवाले से बना हुआ है, वहाँ जाएं और वो लेक्चर्स आप देखें। और ये देखना क्यों ज़रूरी है, इस वजह से ज़रूरी है क्योंकि जितनी भी स्टेट जॉब्स हैं, गवर्नमेंट जॉब्स हैं, उसमें जो जनरल नॉलेज के सेक्शन के हवाले से आपसे 15 से 20 एमसीक्यूज़ पूछे जाते हैं, जो कि अगर आपको वो 15 से 20 एमसीक्यूज़ आते होंगे तो आपका स्कोर बड़ा अच्छा बन सकता है। तो इस हवाले से लास्ट लेक्चर के अंदर मैंने आपको पढ़ाया था बेस के हवाले से, गल्फ्स के हवाले से, और इसी के साथ साथ उससे पिछले लेक्चर में हमने पढ़ा था स्ट्रेट्स बेस में क्या फ़र्क है, तो आइलैंड की डेफिनीशन क्या है। तो आज के लेक्चर में हम आइलैंड, फेमस आइलैंड्स पढ़ेंगे। ठीक है, तो आपने टर्म सुना होगा फेमस आइलैंड। ठीक है, तो इस हवाले से पढ़ेंगे कि दुनिया में कौन से मशहूर फेमस आइलैंड्स हैं और यहाँ से एग्जामिनर आपसे क्या क्या चीज़ें पूछ सकता है। तो फेमस आइलैंड्स ऑफ द वर्ल्ड में सबसे पहले आपको बताता चलूँ कि आइलैंड्स की डेफिनेशन क्या है, आइलैंड की डेफिनेशन क्या है। तो इससे पहले हमने जो लेक्चर कवर किया था, लेक्चर नंबर 14, उसमें मैंने आपको डिफरेंट डेफिनेशंस बताई थी, जिसमें स्ट्रेट की डेफिनेशन बताई थी, बे की डेफिनेशन बताई थी, गल्फ्स की डेफिनेशन बताई थी। तो वहाँ पर आप ये डेफिनेशन को देख सकते हैं। पिछला लेक्चर देखेंगे तो आपको यहाँ से आगे समझ आती जाएंगी चीज़ें। अच्छा, डेफिनेशन क्यों ज़रूरी होती हैं किसी भी लिहाज से, हर लिहाज से। जब भी हम कोई टॉपिक पढ़ रहे होते हैं तो उसकी डेफिनेशन अगर आप पहले पढ़ लेंगे तो उससे होता ये है कि आपको वो चीज़ लॉन्ग टर्म याद रहेगी, आपका एक कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होता है। तो चलते हैं फेमस आइलैंड के हवाले से पढ़ते हैं। और द वर्ल्ड बिगेस्ट आइलैंड इन द वर्ल्ड इज़ ग्रीनलैंड। दुनिया का सबसे बड़ा आइलैंड जो है वो ग्रीनलैंड है। ठीक है, और ये किस तरह से है, द नेम ग्रीनलैंड मीन्स लैंड ऑफ पीपल। जो इसका नाम पड़ा हुआ है, इसका लिटरल मीनिंग क्या है, लैंड ऑफ पीपल। अब यहाँ से आपको नाम से पता नाम से आप इमेजिन करते होंगे कि ये जो आइलैंड है ये ग्रीन होगा, यहाँ पर ग्रीनरी ज़्यादा होगी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। जो ग्रीनलैंड आइलैंड है ये 80% जो है आइस से ढका हुआ है, यानी बर्फ़ से ढका हुआ है। यहाँ पर 80% जो है आइस कैप एंड ग्लेशियर से जो है ये पूरा इलाका कवर्ड है। ठीक है, तो इसके नाम से आप ये नहीं कह सकते कि ग्रीनलैंड आइलैंड है तो इसका जो इलाका है वो वहाँ पर ग्रीनरी मौजूद होगी। तो 80% इलाका यहाँ पर किससे ढका हुआ है, बर्फ़ से ढका हुआ है। द ग्रीनलैंड मीन्स लैंड ऑफ पीपल। आगे हम बढ़ते हैं, ये देखें वही पॉइंट आ गया जो अभी मैं पढ़ा रहा था आपको। 80% ऑफ द लैंड मास इज कवर्ड बाय एन आइस कैप एंड ग्लेशियर्स। 80% से ज़्यादा इलाका जो है यहाँ पर किससे ढका हुआ है, आइस से, यानी बर्फ़ से और ग्लेशियर से कवर्ड है। उसके बाद इट इज़ लोकेटेड इन नॉर्थ अटलांटिक। अब हर आइलैंड की जो है कोई ना कोई एक लोकेशन है, तो ग्रीनलैंड आइलैंड जो है वो नॉर्थ अटलांटिक पर मौजूद है। इसी के बाद इट्स एरिया इज़ अबाउट 2.166 मिलियन किलोमीटर स्क्वायर विच इज़ मैसिव। ठीक है, जो कि सबसे बड़ा इसको बनाता है, आइलैंड बनाता है। अब आप अंदाज़ा कर रहे होंगे कि इतना बड़ा एरिया किसी भी आइलैंड का नहीं है। हम जो आइलैंड्स आज पढ़ेंगे उनमें से काफ़ी की जो एरिया है वो इससे काफ़ी ज़्यादा छोटी है। जो दुनिया का दूसरे नंबर पर आइलैंड है, ठीक है, तो उसका जो एरिया है वो आप देखेंगे तकरीबन 7.5 लाख जो है वो कुछ 7.5 लाख किलोमीटर स्क्वायर है। तो यहाँ से अंदाज़ा लगाएं कि ग्रीनलैंड का जो एरिया है वो 2.166 मिलियन किलोमीटर स्क्वायर है, विच इज़ मैसिव। ठीक है, ग्रीनलैंड इज़ सिचुएटेड इन यूरोप। ठीक है, एंड इट इज़ ओन्ड बाय डेनमार्क। ये बहुत ज़्यादा पूछा जाने वाला पॉइंट है कि ग्रीनलैंड जो है वो यूरोप के अंदर मौजूद है और इसको ओन कौन करता है, वो डेनमार्क करता है। द लार्जेस्ट आइलैंड ऑन अटलांटिक ओशन इज़ ग्रीनलैंड। अब यहाँ से आपसे जो ओशंस के हवाले से ये पूछा जाता है कि फ़लाँ जो आइलैंड है वो किस ओशन पर लोकेटेड है, तो ये चीज़ें भी आपने याद करनी होगी। अब काफ़ी लोगों को एक प्रॉब्लम पेश आती है कि वो ओशंस के नाम सीक्वेंस से याद नहीं कर सकते। तो एक ट्रिक मैं आपको आज बताता चलता हूँ, जिसके बाद आपको जो ये जो ओशंस हैं इनके नाम आप सीक्वेंस से याद कर सकते हैं। तो आपने याद करना है सिर्फ पैसा। अब पैसा आप लोगों की ज़िंदगी में, सबकी ज़िंदगी में बहुत
امپورٹنس رکھتا ہے. تو جب آپ پیسہ یاد رکھ لیں گے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اوشنز کے حوالے سے جو ان کا سیکوینس ہے وہ یاد کر لیں گے. پی فار پیسفک, اے فار اٹلانٹک, آئی فار انڈین اوشن, ایس فار سدرن اوشن اینڈ اے فار آرکٹک اوشن, جو سب سے چھوٹا اوشن ہے. اے فار واٹ؟ آرکٹک اوشن. ٹھیک ہے, یہ یاد کر لینا ہے آپ نے, آرکٹک, اور اے فار اٹلانٹک. ٹھیک ہے, اور اسی طرح پی فار پیسفک. ٹھیک ہے, اور اسی طرح ای فار انڈین اوشن, آئی او سے میں اس کو ڈونیٹ کر دیتا ہوں, ڈینوٹ کر دیتا ہوں, اور ایس فار سدرن اوشن. ٹھیک ہے, تو یہ اس طرح سے آپ اس کو آرام سے یاد کر سکتے ہیں. اب آگے ہم بڑھتے ہیں. نیو گوینیا آئی از دی سیکنڈ لارجسٹ آئی لینڈ ان دا ورلڈ. اگر پروناؤنس غلط کر رہا ہوں اس کے لیے معذرت چاہتا ہوں. نیو گوینا آئی لینڈ جو ہے وہ دنیا کا دوسرے نمبر پر سب سے بڑا آئی لینڈ ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد اٹ از اباؤٹ 7,58,753 اسکوائر کلومیٹر. تو ایریا کے اس حوالے سے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ گرین لینڈ از میسو, وہ سم تھنگ 2.166 ملین اسکوائر کلومیٹر ہے. ٹھیک ہے, ملین اسکوائر کلومیٹر ہے. اور جب ہم دوسرے بڑے آئی لینڈ کی بات کرتے ہیں تو وہ 7,58,753 اسکوائر کلومیٹر ہے. اس کے بعد نیو گوینا آئی لینڈ از لوکیٹڈ ان ساؤتھ ویسٹ پیسفک. ٹھیک ہے, تو اس کی لوکیشن یہ ہے. اس کے بعد دا تھرڈ لارجسٹ آئی لینڈ آف دا ورلڈ از بورنیو. ٹھیک ہے, تو تیسرا بڑا آئی لینڈ جو ہے دنیا کا وہ کیا ہے؟ بورنیو ہے. اب ایک اور چیز یاد رکھیے گا جو کہ ایگزامنر بہت زیادہ پوچھتا ہے, یا آپ سے لارجسٹ پوچھا جاتا ہے یا سیکنڈ لارجسٹ پوچھا جاتا ہے. ٹھیک ہے, یا آپ سے پوچھا جاتا ہے تھرڈ لارجسٹ پوچھا جاتا ہے. تو بہت سے ایگزامس میں بہت سے ٹاپکس کے حوالے سے ماؤنٹینس ہو گئے یا ڈفرینٹ طرح کے ٹاپکس ہو گئے, تو ایگزامنر آپ سے یا فرسٹ لارجسٹ پوچھتا ہے یا سیکنڈ لارجسٹ پوچھتا ہے یا تھرڈ لارجسٹ پوچھتا ہے. تو ایک ٹرک ہے, تو آپ نے ان تینوں چیزوں کے نام یاد رکھنے ہوتے ہیں, ان کی لوکیشنز یاد رکھنی ہوتی ہیں. تو اگر آپ یہ یاد رکھ لیتے ہیں تو آپ ایزیلی اس کو کمپریہینڈ کر سکتے ہیں. دا مداگسکر آئی لینڈ از لوکیٹڈ آن انڈین اوشن. یہ چوتھا بڑا آئی لینڈ ہے دنیا کا. دا مداگسکر آئی لینڈ از لوکیٹڈ آن انڈین اوشن. یہ کہاں پر واقع ہے؟ انڈین اوشن پر واقع ہے. آگے ہم بڑھتے ہیں. دا لارجسٹ آئی لینڈ آن دی انڈین اوشن. انڈین اوشن کا سب سے بڑا جو آئی لینڈ ہے وہ بھی مداگسکر آئی لینڈ ہے. یہ بھی پوچھا جانے والا سوال ہے. دا جاوا آئی لینڈ از لوکیٹڈ آن انڈین اوشن. ٹھیک ہے, جاوا آئی لینڈ جو کہ انڈین اوشن پر موجود ہے. اس کے ساتھ ساتھ سماترا آئی لینڈ از آن دی پارٹ آف انڈونیشیا. سماترا آئی لینڈ جو ہے وہ انڈونیشیا کا پارٹ ہے. اور یہاں پر یاد رکھیے گا کہ سب سے زیادہ یعنی دنیا میں سب سے زیادہ آئی لینڈ جہاں پر پائے جاتے ہیں وہ ہیں انڈونیشیا میں. ٹھیک ہے, یہ بھی سوال آپ سے پوچھا جاتا ہے. اور آپ دیکھیں گے تقریباً مور دین 13,000 آئی لینڈ جو ہے وہ انڈونیشیا میں پائے جاتے ہیں. ایون مور دین دیٹ, اگر کافی فیکٹس کے مطابق آپ کو یہاں پر 15,000 بھی ملیں گے. تو یہ دونوں فگرس آپ نے یاد رکھنی ہیں. اچھا, دا لارجسٹ آئی لینڈ آف دی جاپان از ہونشو. تو جاپان کا سب سے بڑا جو آئی لینڈ ہے وہ کون سا ہے؟ ہونشو ہے. اس کو آپ نے یاد رکھنا ہے. اور اس کا جو کیپٹل سٹی ہے جاپان کا, ٹوکیو, وہ بھی اسی آئی لینڈ کے اوپر لوکیٹ کرتا ہے. دا ڈسپیوٹیڈ آئی لینڈ بٹوین انڈیا اینڈ بنگلہ دیش از نیو مور. نیو مور جو ہے یہ دونوں ملکوں کے درمیان ایک ڈسپیوٹیڈ آئی لینڈ ہے. دا لارجسٹ archipelagic country in the world is Indonesia, as I told you before کہ دنیا میں سب سے زیادہ آئی لینڈ جہاں پائے جاتے ہیں وہ انڈونیشیا ہے. دا ہوائی آئی لینڈ از نون ایز سینڈوچ آئی لینڈ. ہوائی آئی لینڈ جو ہے اس کو سینڈوچ آئی لینڈ کے نام سے بھی جانا جاتا ہے. جاپانس کیپٹل از لوکیٹڈ ان ہونشو آئی لینڈ. ٹھیک ہے, جاپان جو کیپٹل ہے وہ ہونشو آئی لینڈ پر واقع ہے. سری لنکا از لوکیٹڈ آن دا انڈین اوشن. اب سری لنکا بھی جو ہے ایک جو ملک ہے جو کہ اس وقت کرنٹلی بینکرپٹ ہو چکا ہے. وہاں کی جو معاشی حالات ہیں وہ بہت برے ہیں. ایون دے کانٹ ایون بائی پیٹرول, آئل وہ خرید نہیں سکتے, کوئی بھی چیز امپورٹ نہیں کر سکتے کیونکہ ان کے پاس فارن ایکسچینج جو کرنسی ہے, ریزروز ہیں, وہ ختم ہو چکے ہیں. تو اس وقت جو ہے ہم سب کو دعا کرنی چاہیے. پاکستان کے بھی حالات بڑے ٹف ہیں. ہمیں ہر نماز میں یہ دعا کرنی چاہیے کہ پاکستان ان حالات پر نہ پہنچے جہاں سری لنکا اس وقت کھڑا ہوا ہے.
ٹھیک ہے. تو یہ ہمیشہ ہمیں دعا کرنی چاہیے بحیثیت قوم، ہم چاہے جس پارٹی کے بھی سپورٹر ہوں، لیکن سب سے پہلے ہمارے لیے پاکستان ہے. ٹھیک ہے، تو اس کو آپ نے یاد رکھنا ہے. وکٹوریا آئلینڈ از آن آرکٹک اوشن، جو کہ دنیا کا سب سے چھوٹا اوشن ہے وہ آرکٹک اوشن ہے، اور وکٹوریا آئلینڈ اس پر لوکیٹ کرتا ہے. بیفن آئلینڈ از لوکیٹڈ آن آرکٹک اوشن، اگین بیفن آئلینڈ بھی آرکٹک اوشن پہ ہے. کیوبا از این آئلینڈ، کیوبا ایک ملک ہے جو کہ ایک آئلینڈ ہے، لوکیٹڈ آن کیریبین سی، کیریبین سی پر وہ واقع ہے. اس کے حوالے سے موسٹ امپورٹنٹ ایم سی کیوز دیکھ لیتے ہیں جو پاسٹ ایگزامس میں آ چکے ہیں. اگین دا لارجسٹ آئلینڈ آف پاکستان از استولا آئلینڈ. پاکستان میں بھی بہت زیادہ آئلینڈ پائے جاتے ہیں، کتنے پائے جاتے ہیں یہ آگے چل کر بتاتا ہوں. ہیروشیما از آن وچ آئلینڈ، ہیروشیما جو ہے ہونشو آئلینڈ پر واقع ہے. اور ہاؤ مینی آئلینڈ آر دیر ان پاکستان، تو پاکستان میں تقریباً 12 آئلینڈس موجود ہیں. اور وچ آئلینڈ از نون ایز سینڈوچ آئلینڈ، جو کہ ہم پڑھ چکے ہیں، ہوائی آئلینڈ ہے. اس کے بعد آئلینڈ آف ایلسمیرا از لوکیٹڈ آن وچ کنٹری، تو یہ کینیڈا میں واقع ہے. اور اس کے بعد منورا آئلینڈ جو کہ پاکستان میں ہے، ایٹ اے شور آف واٹ، عربین سی پر واقع ہے. اسی کے ساتھ واٹ از دا نیم آف اتھارٹی اسٹیبلش فار دا ڈیولپمنٹ آف آئلینڈ اسپیشلی دا بندال اینڈ بدو آئلینڈ ان فرسٹ فیز، وہ ہے پاکستانی آئلینڈ ڈیولپمنٹ اتھارٹی جو کہ بنائی گئی تھی. ٹھیک ہے. مالدیوز اے کنٹری ان ایشیا کنسسٹ آف اراؤنڈ ڈیش آئلینڈس، تو 1200 آئلینڈ جو ہیں وہ مالدیو میں موجود ہیں، اور لوگ بہت زیادہ گھومنے بھی جاتے ہیں، یہاں پر ٹرپس ہوتے ہیں. تو یہ پی ڈی ایف فائلز جیسا کہ آپ کو معلوم ہے، یہ جو ہم پڑھاتے ہیں ڈیلیور کرتے ہیں، اس کے حوالے سے ہماری واٹس ایپ پیڈ کلاسز موجود ہیں جو کہ صرف اور صرف پر منتھ آپ کو پڑھایا جا رہا ہے 350 پر منتھ میں، جس میں آپ کو یہ پی ڈی ایف پرووائڈ کی جاتی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ 2 موک ٹیسٹ جو ہیں وہ آپ سے کنڈکٹ کیے جاتے ہیں ایٹ دا اینڈ آف ایوری 15 days. ٹھیک ہے. اس کے ساتھ ساتھ 20 کوسچنس ڈیلی فرام پاس پیپرس آپ سے شیئر کیے جاتے ہیں، جس کے ذریعے آپ کی تیاری جو ہے وہ بہت اچھے سے جاری ہے. ہمارا یہ سیشن 9 مئی کو اسٹارٹ ہوا تھا، اور ابھی بھی 1 جون تک ہم ایکسیپٹ کریں گے آپ لوگوں کو، کہ جو لوگ جن کو اس کورس کے حوالے سے نہیں پتا تھا وہ ہمیں جوائن کر سکتے ہیں. تو ملتے ہیں انشاءاللہ بہت جلد ایک نئے لیکچر کے ساتھ. جب تک اپنا بہت خیال رکھے گا. اللہ حافظ.